آداب ناظرین، اس وجہ چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ حیدرآباد کمشنریٹ میں ڈی ایس چوہان آئی پی ایس نے اپنے خدمات کو بخوبی انجام دیا اور اب وہ رچہ کنڈا پولیس کمشنر بن گئے۔ ڈی ایس چوہان آئی پی ایس کے رچہ کنڈا پولیس کمشنر بننے پر ہم اپنے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آئیے دکھاتے ہیں ان کے چارج لینے کے کچھ منظر۔ ہمارا چینل دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اگلی اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریے، شیئر کریے، سبسکرائب کریے، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ సార్
had sat in the same building as VCP Agarwal. సార్ కూడా చేశారు ఇదే బిల్డింగ్ హైదరాబాద్ మొహనీద్ ఎవరు